السلام علیکم ناظرین، اہاں ڈسی رہا ہے او ایس ایس نیوز، یہاں وہاں عائشہ سجاد ناظرین. سب کا پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز تے. آڈیو لیکس کمیشن خلاف داخل درخواستن تے اج سپریم کورٹ جی لارجر بینچ بدھنی کندی. سپریم کورٹ بار جی صدر عابد زبیری آڈیو لیکس کمیشن جی طلبی نوٹس کے چیلنج کندے سپریم کورٹ کے استدعا کئی تو آڈیو لیکس انکوائری کمیشن جی کاروائی حکمن کے غیر آئینی غیر قانونی قرار دنو ونجے. ایف آئی اے عمران خان بشرا بی بی سمیت 686 اغوان جا نالا نو فلائی لسٹ میں وجھی چھڑیا. ایف آئی اے جو چوڑ ہے تو اغوان جا نالا 9 مئی کے واقعے کا پوئے سرکاری عمارتوں متھا حملن میں ملوث ہونے تے ودھا ویا ہیں. باہرے ملک ونجن کی کوشش کندڑ اغوان کے ایئرپورٹ تے روکیو پیو ہے. میہر میں عدالت اندر اندھا دھند فائرنگ، 3 جنا قتل، ایک زخمی تھی پیو. پولیس فائرنگ کندڑ 3 جوابدارن کے گرفتار کرے ورتو. پولیس موجب واقعو کھوہارا برادری میں پرانے تکرار تا پیش آیا ہے. معاملے کی ودیق جانچ جاری ہے. کندگوڑے کشمور ضلع میں بدمنی تے ضابطہ نہ آیا. گھوٹکی پل تے کم کندڑ 3 جنن کے دھاڑیل اغوا کرے ویا. پولیس انتظامیہ مفن جی بازیابی لائے کے بھی قدم نہ کھیا. مفن جی بازیابی لائے وارث پریشان، آئی جی سندھ خان نوٹس جو مطالبہ. بھیڑا روڈ بھرساں حق باہو کالونی واسی نوجوان ریل گاڑی ماں کری فوت تھی ویو. ریلوے پولیس لاش تحویل میں وٹھی ضروری کاروائی بعد وارسن حوالے کرے چھڑیو. واسپور بھرساں ناپور کوٹ انڈس ہائی وے تے ہتھیار بندن جو مستہ گاڑی تے حملو. فائرنگ میں ایک جنو قتل، ایک زخمی تھی پیو. دھاڑیل غوثپور واسی نوجوان عبد الرشید ملک کے اغوا کرے فرار تھی ویا. علاقے میں خوف ای ہراس چھائل. ناظرین ہی ہوئیوں ہن وقت جو ہیڈ لائنز. ودیگا تفصیلی خبروں اسان یوٹیوب چینل تے دسندا. اسان یوٹیوب چینل کے لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ وساریندا.